رفیع اللہ ہے، اس کی عمر 30 مہینے ہیں، اس کے سینہ خراب ہے، دست ہے، یہ پتہ نہیں کیا ہے، ریکٹ سے، یہ رفیع اللہ، یہ ہے رفیع اللہ، یہ ڈیفیشینسی کریٹیکل ریکٹس۔ یہ بچہ بہت خوبصورت ہے، یہ فہد نام ہے اس کا، اس کا نام فہد ہے، یہ 84 مہینے کا ہے۔ اچھا، اس کی ہسٹری زبردست ہے، یہ ابھی تک انٹسٹائنل ٹی بی ہے، اس کو ٹی بی کی بیماری ہے، اور اس کو جو ہے اور دس بھی ہے، سینہ بھی خراب ہے۔ ٹی بی کیا ہوا تھا، کسی نے کبھی پوچھا ہے؟ ٹھیک ہے، ٹی بی یہ ہوا تھا۔ یہ جو فہد لڑکا ہے، بچہ، اس میں کریٹیکل ہڈیو کی وٹامن کی ڈیفیشنسی، یہی وجہ تھا کہ جب اسکن کا جب ٹی بی ہوا، تو جب وہ سائنسدان نے یہ دیا، سن لائٹ خوراک تو صحیح ہوا، یہ لوپس ولگیرس، اس کو نوبل انعام دیا، یہ لوپس ولگیرس، کیونکہ جس بندے میں نیچر وٹامن ڈی، اس کو کبھی ٹی بی نہیں ہو سکتا ہے، میرا چیلنج ہے۔ تو یہ ریکٹس کی بچائیں، اس کی کیونکہ یہ قوت مدافعت کم کرتا ہے، تو اس کی پتہ نہیں کہ بہت طبیبوں نے دیکھا ہے، اس ٹیبل کو ایک دن فالو کرنا ہوگا، ہم تو اس دنیا میں نہیں ہوں گے، اس بچوں پہ تو رحم کریں، یہ ٹی بی گندا بیماری ہے، کیونکہ یہ امیون سسٹم کو کمزور کرتا ہے، تو یہ ٹی بی کی بیماری ہوتا ہے، ٹیوبرکلوسس۔ عجیب سی بیماری ہے، جس کی وجہ سے ہم بدنام ہیں پاکستان، روماٹک ڈیزیز۔ اوکے، مائی نیم از ڈاکٹر فاروق۔ پھر یہی سن لائٹ ہوتا ہے، یہی اس کا میکینزم، یہی میکینزم، یہ ذرا دیکھیں، کیونکہ قرآن میں کسی خوراک پہ پابندی نہیں ہے، ہماری پاکستانی لوگ، کسی پٹھان نے کہا ہے کہ سورے پشوے نمنگ تو سوری دلانے کی نو چمنگ گوڑی خوڑل سنو گرموں کے لو بھی قول سنو ٹھکانم قول سنو۔ اوکے، تھینک یو، السلام علیکم۔